बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ। सबसे पहले मैं काबीना के इजलास पे बात करता हूँ। खबरें बहुत ज़्यादा हैं, पूरे का पूरा थंबनेल मैं आपके सामने जस्टिफाई करूँगा कि कल क्या हुआ, आज क्या होने जा रहा है और किस तरह से जब सारी बातें हुई और उसके बाद कहा नहीं कम अज़ कम डराएं धमकाएं तो सही ना। इतनी बड़ी काबीना का इजलास बुला लिया, लंदन से आने के बाद हंगामी कह के भी बुला दिया, इतने टीज़र भी दिए, इतने जिसे कहते हैं टेस्टर भी लगाए, उसके बाद कुछ ना कुछ तो करना है। सबसे पहले हम उसकी बात करते हैं। काबीना का इजलास शुरू हुआ जी कल, जब तो बाकायदा तौर पर मीडिया को टीज़र दिए गए, अपने फेवरेट एंकर्स को और सोशल मीडिया टीम को, कि आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर बहैसियत पार्टी हम पाबंदी लगाने की तरफ जा रहे हैं। इस सिलसिले में सीरियस नोट पर हमने तमाम मुशावरतें भी मुकम्मल कर ली हैं, फुटेजेस भी हमारे पास आ चुकी हैं, 3 से 4 ऑडियोज़ भी हम लोग शेयर कर चुके हैं, पूरे मीडिया पर हमने सारी ट्रायल किया है और ये सब चीज़ों को मैनेज करने के बाद, इन ऑडियोज़ को लगाने के बाद अब हम इस नतीजे पर पहुँचे कि हम इस पर जाएंगे और हम काबीना पे इस पे बड़ी ज़बरदस्त तरीके से गौर होगा। ठीक है, पूरा ये टीज़र छोड़ा गया और टेस्टर छोड़ा गया कि देखिए क्या रद्द-ए-अमल आता है। रद्द-ए-अमल कहीं से नहीं आया, किसी ने सपोर्ट नहीं किया, ना ही अवाम ने सपोर्ट किया। अब आप कैसे सपोर्ट करें, मैं क्या बताऊं अवाम का क्या रद्द-ए-अमल था इस पर। बहरहाल, और ना ही मीडिया ने सपोर्ट किया, किसी मीडिया हाउस ने सपोर्ट नहीं किया ना, क्योंकि मीडिया कुछ भी हो तो जमहूरी अक़दार की तो मानती है ना। तो कभी के दिन बड़े कभी की रातें, तो उनको बड़े अच्छे से पता है कि ये सब माजी में किन के साथ होता रहा और माजी में अब मुस्तकबिल में किसके साथ और फिर अब आगे जाके क्या होना है। तो ये तमाम चीज़ें ना ही मीडिया ने रिपोर्ट किया, चेक पूरा दिया था काबीना के इजलास से पहले ना। तो ये समझ रहे कि टीएलपी के स्टाइल पर हुकूमत से सिर्फ नून लीग की बात करूँ, उनका ये था कि टीएलपी स्टाइल की कर लें। वो टीएलपी का तो कुछ एक मजहबी तंजीम वाला था, वो तो किसी और तरीके से मामला चल रहा था ना। तो उसमें 4-5 पुलिस अफसरान एहलकारों की बॉडीज़ भी सामने आ चुकी हुई थी ना। तो उसके बाद फिर उन्होंने कहा कि ज़रा, और इधर भी यही है, मैं आपको ये भी बता दूँ, इमरान खान के साथ भी ये लोग यही करने के प्लान में ना, कि 4-5 डेड बॉडीज़ गले में डाल दी। उनके गले में डालने के बाद ना आप ऐसी ग्राउंड के अंदर आ जाएं, मैं आपको प्लान बता रहा हूँ, ऐसी ग्राउंड के अंदर आ जाए कि भाई आप उस पोजीशन पे आ जाए कमज़ोर और नहीफ सी, ताकि सारी बात है जिस बंदे ने इलेक्शन की डिमांड की नहीं वो बंदे ही अंदर कर दिया आपने, सारी क़यादत को आपने अंदर कर दिया। रात को फवाद चौधरी के साथ क्या हुआ सुप्रीम कोर्ट में आपको सबको पता है, लेकिन मैं आपको वैसे बता रहा हूँ। तो ये है कि उस ग्राउंड पे कमज़ोर करके रखा जाए कि ताकि इमरान खान कम से कम इलेक्शन के हवाले से ना बोले। ठीक है, और वही स्टांस तगड़ा इमरान खान, रोज़ कौम से खिताब, रोज़ अवाम से खिताब, रोज़, अब कहाँ। ठीक है, तो वो ताकत के शाह महमूद कुरैशी में है जिनकी बाद में तरदीद है कि धमकी की ज़रूरत थी, मैं गिरफ्तार नहीं हुआ, वो भी खैर पता चल गया था। तो ये उस स्टाइल को आपने फॉलो रखना है कि ये उस स्टाइल पे लेके जाते हैं, मगर कहाँ यहाँ सॉफ्टवेयर अपडेट नहीं होते, यहाँ मामला किसी और तरीके का। तो बहरहाल उन्होंने पूरी किया, और ना ही किसी मीडिया के नुमाइंदे ने किया। इवन हामिद मीर, शाहज़ेब खानज़ादा, तल्ला साहब, जो ज़बरदस्त किस्म के नाके थे, उन सब ने कहा कि नहीं, ये पाबंदी की हिमायत नहीं की ना। उन्होंने कहा ये वाली बातें दुरुस्त नहीं है। ठीक है जी, और फिर इसी टीज़र को लेके चले गए काबीना के अंदर इजलास में, वहाँ मुशावरत हुई। पता चला कि काबीना के अंदर वज़रा ने ही ये कह दिया कि इस पाबंदी का फ़ायदा कोई नहीं है। ठीक है जी, बल्कि इमरान खान को इसका फ़ायदा होगा। ये पॉलिटिकल स्कोरिंग मज़ीद ज़्यादा हो जाएगी कि इमरान खान साहब इस स्टांस को मज़ीद वाज़े कर देंगे लोगों के सामने कि ये वजह थी मुझे गिरफ़्तार करने की, ये वजह थी सारी प्लानिंग की कि हर जगह हंगामा आराई कराई गई ताकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बहस के जमात एक कलदम जमात करार दिया जा सके। मुझे नहीं पता कलदम जमात से क्या होता है, तो वही होगा ना, अकाउंट्स मुंजमद हो जाएंगे, वही होगा, इनके दफातर बंद हो जाएंगे। नहीं होगा तो भाई क्या करेंगे, वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हकीकी कह के सामने आ जाएंगे, नज़रियाती कह के सामने आ जाएंगे। जिस तरह पीपल्स पार्टी पेट्रियाट बन गई थी, जिस तरह इनके, ये तो कोई मसला ही नहीं है ना। पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियन बन गई थी, ये सारी ऐसी चीज़ें हैं। लेकिन एक बहुत बड़ा धचका तो इनिशियल स्टेज पर डेफिनेटली लगता है। तो उन्होंने कहा इससे पॉलिटिकल पॉइंट स्कोर इमरान खान का ज़्यादा हो जाएगा। तो यही वजह बनी कि जिसके पर पाबंदी ना लगाएगी, क्योंकि पीपल्स पार्टी ने बहुत नज़रियाती, आपको पता है पीपल्स पार्टी नज़रियाती स्टांस ले लेती है इन सब चीज़ों पर। ख़वातीन से मुतल्लिक पीपल्स पार्टी का, जी हाँ, गालम गलोच से मुतल्लिक पीपल्स पार्टी का, जी हाँ, ये चीज़ है। पार्लिमानी सियासत से मुतल्लिक, जी हाँ, पीपल्स पार्टी को तुर्रा हासिल है। तो वो नज़रियाती स्टांस ले लेती है, और वो बिल्कुल मुखालफत की है। पीपल्स पार्टी ने बहुत तगड़ी मुखालफत की है शहबाज शरीफ साहब के साथ। उन्होंने कहा नहीं, ऐसा नहीं होना, ये चंद अफराद की ख्वाहिश को ऐसा नहीं करना, ये कभी के दिन बड़े कभी की रातें, ये बहुत बड़ा दाग लग जाए। दाग तो वैसे भी आपने 9 मई को बहुत बड़ा लगा दिया, लेकिन अब ये बहुत बड़ा दाग लग जाना है।
تو جب بڑے گھر نے بھی، جب آئی ایس پی آر نے بھی کہہ دیا، ساری بات ہے، سارا کور کمانڈر اجلاس ہوا، اس کے بعد آئی ایس پی آر نے اسٹیٹمنٹ دی نا. وہ یہ تھوڑی کہیں گے آئی ایس پی آر والے کہ کور کمانڈر اجلاس کے اندر یہ بات ہوئی تھی جس کی بنا پر باقاعدہ کہا گیا کہ واہنیاتوں سے نپٹا جائے گا اور اب کسی کو نہیں مہلت دی جائے گی. تو یہ ساری باتیں اس اجلاس کے بعد ہی ہوئی نا. تو بڑوں کے جب اجلاس میں یہ سٹانس تھا تو پھر چھوٹوں کے اجلاس میں بھی یہ بات ہونی تھی، پھر چھوٹوں کے اجلاس میں بات ہونی، تو پھر فیصلہ ہوا کہ پرائم منسٹر صاحب آپ کم از کم خطاب تو کر لیں، آپ کم از کم خطاب کریں، تھوڑی دھمکیاں شمکیاں تو لگائیں. اور وہ لگائیں، اور وہی انہوں نے لگائی، اور کچھ بھی نہیں تھا. آپ یقین جانیں اتنا کو مزہ نہیں آیا پرائم منسٹر کے خطاب میں. انہوں نے اپنی مجبوریاں بتائیں، ماضی میں ان کے ساتھ روا رکھا گیا سلوک بتایا. پرائم منسٹر آف پاکستان یہ بتا رہا ہے، اچھا یہ نہیں بتایا کہ نواز شریف بھائی میرا جو ہے نا ایک دن بھی نہیں رہا جیل میں، ڈیل کر کے گیا. یہ نہیں بتایا انہوں نے کہ وہ ڈیل کر کے چلا گیا، ماضی میں میرے ساتھ یہ ہوا. مگر بہرحال انہوں نے اپنی تمام چیزیں بتائی. نان سیریسنس تھی مجھے اس خطاب کے اندر وزیر اعظم کے لگی. پی ٹی آئی کی دہشت گرد تنظیم کہہ کے پکارا گیا، لیکن یہ سب بولا انہوں نے کہ اتحادی حکومت جو ہے نا وہ سیاسی انتقام پر یقین نہیں رکھتی، اور ماضی میں اندھے سیاسی انتقام کی وجہ سے ملک کی ترقی متاثر ہوئی. 4 سال عمران خان صاحب کے دور میں کیس نہیں فیس دیکھے گئے. آصف علی زرداری نے پاکستان کھپے کا نعرہ لگایا تھا بے نظیر بھٹو کی شہادت کے بعد، اور دشمن کے عزائم خاک میں ملائے تھے. حالانکہ یہ نعرہ لگانے سے پہلے اور بے نظیر کی شہادت کے بعد ایک سرٹن وقفہ ہے، اور اس وقفے میں جو پاکستان کی اکانومی کا بیڑا غرق جو نقصان ہوا تھا، کنٹینرز ریلے ہوئے آپ کو یاد ہے نا، جی ہاں، کشمور تک، کراچی تک، جتنے بھی کوئی ہائی وے کے اوپر ایسا پیٹرول کا کنٹینر نہیں تھا جس کا آج تک پاکستان نقصان بھگت رہا ہے. وہ آپ کو تباہیاں ساری بہت ایسے یاد ہیں. تو بے نظیر بھٹو کی شہادت پہ ہو تو اس کے بعد جا کے ہاں جی سمجھایا بجایا گیا، تو تب جا کے پاکستان کھپے کا نعرہ لگا گیا تھا. یہ بھی میں آپ کو بتا دوں سارے، کسی کے غلط فہمی میں نہ رہے. تو بہرحال اس طریقے سے یہ ساری بات ہوئی. تو اب ظاہری بات ہے چھوٹے گھر نے سٹانس، بڑے گھر نے سٹانس لے لیا اور سختی سے نبڑنے کا اشارہ دیا. تو مطلب اور ادھر سے کابینہ کے اجلاس کے اندر بھی شہباز شریف صاحب نے بھی یہ فیصلہ کیا ہم سختی سے آئینی ہاتھوں سے نپٹیں گے. تو مطلب یہ ہے کہ کوئی گرینڈ آپریشن ہے پاکستان تحریک انصاف کے خلاف پابندی کے سے ہٹ کے وہ ہونے جا رہا ہے جی. اور اس سلسلے میں ان کو گراؤنڈ مل گئی ہے. اور پھر رات بھر بھی یہی ہوا، پاکستان تحریک انصاف کے خلاف آپریشن چلتا رہا، زمان پارک میں آپریشن چلتا رہا، اور مختلف رہنماؤں کے گھروں پہ چھاپے مارے گئے ہیں، کچھ گرفتار ہوئے ہیں اور کچھ آگے پیچھے ہو گئے ہیں. بہرحال یہ سب چیزیں تو اس گراؤنڈ کے بعد ہو گیا ہے. ہاں آج جو ہے پاکستان تحریک انصاف نے آفیشیل پہیہ جام ہڑتال کا اعلان کیا پورے ملک بھر کے اندر. اور کیونکہ اب صورتحال کنٹونمنٹ سے نکل گئی ہے نا، اب کنٹونمنٹ سے نکل کے باہر آ چکی ہے. اب یہ زمان پارک، لاہور کی بات تو جیل روڈ، اور اسلام آباد میں 0 پوائنٹ بڑا رات کو ریزسٹنس ادھر ہوئی ہے. کشمیر پوائنٹ پر جھڑپیں جاری نہیں، رات جب تک میں آپ سے بات کروں اس وقت تک تو میرے پر ویڈیوز بھی اور رپورٹس بھی سارے تھے. تو یہ تھا. اور حالت ان کی یہ ہے، محترمہ مریم نواز صاحبہ کہہ رہی ہیں کہ ایک بھی کارکن عمران خان کی حمایت کے لیے نکلا. تو دوسرا دن ہے کہ آج بھی اسکول، تمام تعلیمی ادارے بند ہیں، نجی اور سرکاری تمام تعلیمی ادارے بند ہیں. اسلام آباد پولیس نے باقاعدہ طور پر فوج کا گشت کر رہی ہے، فوج تو گشت کری ہے، فوج کے حوالے کیا گشت کری ہے. 0 پوائنٹ پہ بھی فوج تھی، اور اسلام آباد پولیس نے عام شہریوں کو بولا ہے، ابھی تک یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ عوام نہیں باہر نکلی ہے. تو انہوں نے کہا ہے عوام جو ہے نا غیر ضروری باہر نکلنے سے منع کر دیا گیا ہے. تو یہاں تک تو یہ پوزیشن ہے، ابھی تک یہ کہہ رہے ہیں. اور چیز کیا ہے، میں کمانڈ کی تبدیلی کی بات کروں جی. ایف سی کے کمانڈنٹ تھے جی، 22ویں اسکیل کے پولیس گیٹ کے افسر ہوتے ہیں صلاح الدین صاحب، ان کو عہدے سے ہٹا دیا گیا، ان کو اسٹیبلشمنٹ ڈویژن رپورٹ کرنے کا کہا ہے. اور ان کی جگہ معظم جاں انصاری، یہ بھی 22ویں گیٹ کے ہیں، یہ کمانڈنٹ ایف سی لگا دیے گئے ہیں. اب ایف سی سے کچھ کام لینا ہے یا ایف سی سے کیا لینا ہے، جس کا معظم جاں انصاری صاحب جس کو زیادہ بہتر طریقے سے چلا سکتے ہیں. کیونکہ میں جتنا صلاح الدین صاحب کو جانتا ہوں تو صلاح الدین صاحب بڑے صلح جو طبیعت کے اور اصولوں والے آدمی. معظم جاں انصاری کو میں اتنا نہیں جانتا. تو بہرحال یہ کمانڈ ہے کہ ایف سی کی کمانڈ تبدیل ہوئی ہے. تو ایف سی فوج سے پہلے والی جو لیئر ہوتی ہے وہ ایف سی ہوتی ہے نا. یعنی اگر میں اسلام آباد کی صرف بات کروں تو سب سے پہلے اسلام آباد پولیس ہوتی ہے، اس کے بعد ہوتی ہے کشمیر پولیس آتی ہے، اس کے بعد آتی ہے ایف سی اور رینجر، ایف سی اور رینجر، اور اس کے بعد وہ فوج آتی ہے. تو اس طریقے سے تو ہے. تو اس کا کمانڈر بدلا ہے، تو ڈیفینیٹلی کوئی نئے ٹارگٹس بھی ہوں گے. آخر میں بتاؤں، مجلس وفات المسلمین کے جو سربراہ راجہ ناصر عباس، جی ہاں، انہوں نے اپنے کارکنوں کو کال دی کہ آج پاکستان تحریک انصاف کی جو ہڑتال ہے نا اس کو پرامن طریقے سے کامیاب بنانا ہے. اس کو چھوٹی کال نہ سمجھیے گا. راجہ ناصر عباس
جی ہاں، میں نے 2013 کے دھرنے میں یہ پیٹ کو سپورٹ کر رہے تھے، پاکستانی عوامی تحریک کو سپورٹ کر رہے تھے، اور اس کا بہت سہارا تھا انہیں، MWM کا. اس کو لوکل کال یا چھوٹی کال نہ سمجھیے گا. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہ آج کا دن بھی بہت عزت اور احترام کے ساتھ گزرا جائے. پاکستان کے لیے پرامن ہو زیادہ بہتر ہے. فیڈ بیک سے متعلق جو آگاہ کیجیے گا. چینل دیکھ رہے ہیں تو سبسکرائب کر دیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.